السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قاضي شفیع اللہ علیہ صاحب زید الاندرون کی خراب کے بعد مجھ جیسے ناجیس کو تلاوت کا حکم دیا گیا تو میں صرف الام صوت الادب اس اصول کے تحت آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور میں اپنے اندر یہ وساطت وراثت نہیں رکھتا کہ اتنے بڑے قرآن اکرام کی موجودگی میں کچھ آیات کی تلاوت کر سکوں، دعا کیجیے کچھ میں پڑھ لوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أحسب أن لم يره
Allah.